बिलाल अपनी फैमिली को उम्रे पर ले गया तो पीछे बूढ़ी माँ हसरत से देखती रहेगी कि मेरा बेटा मुझे भी लेकर जाएगा। बेटा चला गया तो घर में फाके पड़ गए। तो बूढ़ी अम्मा को लोगों के घरों में काम करके रोटी खाने लगी और लोग बातें करने लगे कि कम वक्त बेटे के उम्रे का क्या फायदा जब माँ घर भूखी है। बिलाल जब उम्रे से लौटा तो वो लोगों के लिए ढेरों तोहफे लेकर आया और उनके घर जा जाकर देने लगा और फख्र से कहता, उम्रा करके आया हूँ। लेकिन जब इस घर में गया जहाँ माँ काम कर रही थी तो वहां, बेटा तुमने सबके टिकट दिखा दिए हैं लेकिन मेरा टिकट कहाँ है? रशीदा बेगम ने कांपते हुए आवाज में अपने बेटे से सवाल किया। तो बेटे ने सर झुका दिया जबकि बहू ने बहुत नागवारी से इसकी तरफ देखा। अम्मा, आपका टिकट नहीं है क्योंकि हम फैमिली उम्रे पर जा रहे हैं। आप नहीं जा रही हैं। इतने पैसे नहीं थे कि आपके उम्रे का भी बंदोबस्त कर पाते। फिर कभी खुदा ने मौका दिया तो आपको भी उम्रा करवा देंगे। मगर इस वक्त हम पूरी फैमिली जा रहे हैं, यानी मैं, बिलाल और हमारे दोनों बच्चे। हमारी फैमिली में आपका क्या काम? बहू की बात सुनकर रशीदा बेगम की आंखों में आंसू आ गए। वो बिना कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गई और अपने कमरे में आकर अपनी बोसीदा सी चरपाई पर लेट गई। अभी थोड़ी देर पहले वो कितनी खुश थी। बेटे ने घर में दाखिल होते ही ऐलान किया था कि हम उम्रे पर जा रहे हैं, सारी फैमिली जाएगी। रशीदा बेगम की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा था। तजस्सुस के मारे वो भी बेटे के पीछे बेटे के कमरे में चली गई आई थी। मगर वहां जाकर उसे नई बात पता चली थी कि वो अपने बेटे की फैमिली नहीं है, बल्कि बेटे की फैमिली तो इसकी बीवी और बच्चे हैं। बहू की बेतनाई और बेटे की बेरुखी ने उसे काट कर रख दिया था। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। वो हिचकियों के साथ रोने लगी और अल्लाह ताला से फरियाद करने लगी कि या अल्लाह, क्या मैं इस काबिल नहीं हूँ कि तेरा घर देख सकूं? मेरे बेटे ने मुझे फैमिली मानने से इनकार कर दिया है। तेरा घर क्या दिखाएगा? अब तू ही कोई सबब पैदा कर। रोते रोते वो सो चुकी थी। बेटे की बेहिसी का ये आलम था कि वो देख चुका था कि माँ रोते हुए कमरे से निकली है, लेकिन पीछे आकर उसे तसल्ली देना या दिलासा देना भी जरूरी नहीं समझा। जरूरी नहीं था कि वो उसे उम्रा करवाने के लिए ले जाता। कम से कम अपनी बीवी की को तनबीह तो कर सकता था कि माँ भी इसकी फैमिली है, उसे अलग क्यों किया जा रहा है। रोते रोते उसकी आंख लग गई हो। सुबह होते ही वो घर के कामों में मसरूफ हो चुकी थी। रात को बहू और बेटे की होने वाली तमाम बातें भी भूल चुकी थी। रशीदा बेगम उम्र के इस हिस्से में थी जहां याददाश्त सही तरीके से काम ही नहीं करती। इंसान बहुत सारी बातें भूल जाता है। वो भी तमाम बातें भुलाकर अपने कामों में लगी हुई थी। इस उम्र में भी घर के तकरीबन सारे काम किया करती थी। बहू तो अपने बच्चों को ही मुश्किल से संभालती थी या कभी कभार में सालन बना लिया करती थी। इसके अलावा सारे काम इसके जिम्मे थे जो वो खुश उसलूबी से सर अंजाम दे रही थी। इस वक्त भी वो नाश्ता बनाकर फारिग हुई थी जब बेटा किचन में दाखिल हुआ। कहने लगा, माँ जल्दी से नाश्ता दे दो, ऑफिस से देर हो रही है। नुदरत ने पूरी रात छोटे की वजह से जागती रही है। उसे तेज बुखार था। अब जाकर इसकी आंख लगी है तो मैंने उसे जगाना मुनासिब नहीं समझा। रशीदा बेगम ने खामोशी से नाश्ता निकाला और बेटे के आगे रख दिया। साथ ही चूल्हे पर चाय का पानी चढ़ा दिया। न जाने क्यों हर रोज ही बेटा वजाहतें देने लगता था, जबकि बहू इससे पहले भी किचन में आकर नाश्ता नहीं बनाया करती थी, बल्कि दिन चढ़े उठकर बना बनाया नाश्ता किया करती थी और साथ ही नाश्ते में खूब नुक्स भी निकाला करती थी। कभी कहती ऑमलेट सही से फ्राई नहीं हुआ और कभी कहती पराठा जल गया है। कभी चाय में चीनी पत्ती कम लगा करती। रशीदा बेगम को सताने का कोई भी मौका हाथ से नहीं जाने देती थी। सुबह की सफाई करने और नाश्ता बनाने के बाद रशीदा बेगम पूरी तरह थक चुकी होती थी। मौसम बदल रहा था। सर्दियों की आमद थी। सहन में हल्की धूप बहुत भली लग रही थी। उसने आहिस्ता से सहन में चरपाई डालकर खुद भी इस पर लेट गई। अभी इसने सुकून की एक लंबी सांस ही ली थी कि अंदर कमरे से नुदरत निकली और सीधी इसके सराने आकर खड़ी हो गई। बुढ़िया, नाश्ता दे दो, बहुत भूख लगी है। पूरी रात ठीक से नींद नहीं आई, उठने का दिल नहीं कर रहा, मगर भूख से
बुरा हाल हो रहा है। ये कहकर वो सहन के किनारे रखी कुर्सी पर बैठ गई। रशीदा बेगम ने थके जिस्म के साथ चरपाई से उठने की कोशिश की और आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई किचन में आ गई। बहू के लिए नाश्ता तैयार करके इसके सामने रखा, फिर चाय का पानी चढ़ाया और खुद भी दोनों वाले खा लिए। सारा घर संभालना इस उम्र में मुश्किल होता जा रहा था, मगर वो खामोशी से हर काम कर देती थी। ना किसी से कोई शिकायत करती, ना कोई मुतालबा। बस दिल में कहीं एक कसक जरूर रहती कि बुढ़ापे में इंसान का सहारा इसके अपने होते हैं। काश इसका बेटा भी इसका सहारा बन जाता। नाश्ता देने के बाद वो बहू के पास आई और नरमी से बोली, बहू, मेरी दवा खत्म हो चुकी है, घर में राशन भी कम है। तुम दोनों उम्रे पर चले जाओगे तो मैं घर में अकेली रह जाऊंगी। किससे कहूंगी कि राशन ले आए या दवा ला दे? जाने से पहले राशन दिलवा देना और मेरी दवा भी मंगवा देना, ताकि तुम लोगों के जाने के बाद मुझे किसी चीज की फिक्र ना हो। नुदरत ने सर तो हिला दिया, मगर दिल में इरादा कुछ और ही था। वो जानती थी कि रशीदा बेगम बिलाल से बराह रास्त बात करने से झिझकती हैं, इसीलिए इसने सामने से हाँ कर दी ताकि सास इसे कुछ ना कह सके। अंदर ही अंदर वो सोच रही थी कि राशन पर इतने पैसे क्यों खर्च किए जाएं। वही पैसे अच्छे ताइफ में लग जाएंगे जो रिश्तेदारों को देने हैं। राशन और दवा के लिए पैसे बचाकर जरूरत पड़ने पर बाद में देख लेंगे। जब वो लोग उम्रा करके वापस आ जाएंगे तब भी सब हो सकता है। सास के सामने इसने इनकार सिर्फ इसलिए नहीं किया कि कहीं रशीदा बेगम बिलाल को न बता दे। अगर वो बिलाल से कह देती तो वो फौरन राशन भी दिलवा देता और दवा भी भिजवा देता। चंद दिन बाद एक सुबह रशीदा बेगम हाथ में डस्टबिन उठाए गली में कूड़ा फेंकने के लिए जा रही थी। दरवाजे से बाहर कदम रखते ही गली वाली एक औरत से सामना हो गया। इस औरत ने उससे रोककर कहा, तुम्हारा बेटा उम्रा करने जा रहा है, मगर वो तुम्हें अपने साथ नहीं लेकर गया। तुम तो इसकी माँ हो, तुम्हें तो सबसे पहले लेकर जाने चाहिए था। रशीदा बेगम ने दिल पर हाथ रखते हुए नरम लहजे में बात बदली और कहने लगी कि मेरे कागजात अभी नहीं बने, कुछ मसले थे, इसलिए मैं नहीं जा सकी। बिलाल ने वादा किया है कि वापसी पर सब कागजात बनवा देगा और अगली बार मुझे भी साथ ले जाएगा। औरत ने सुनकर मुस्कुराते हुए बिलाल को दुआएं दी और आगे बढ़ गई। रशीदा बेगम खामोशी से घर वापस आ गई। रास्ते में कई बार इनकी आंखें भर आईं, मगर किसी के सामने दुख का इजहार नहीं किया। आखिर वो अपने बेटे की बुराई कैसे करती? अगर वो दूसरों से शिकायत करती तो इसका अपना बेटा अपनी माँ को छोड़कर खुद उम्रा करने जा रहा है, तो लोग यही कहते कि इसने बेटे की तरबियत अच्छी नहीं की। लोग क्यों समझेंगे कि कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो माँ अपनी जुबान पर नहीं लाती। पेट का कपड़ा उठाने से अपना ही तन सबको दिखाई देता है। माँ होने के तकाजा यही है कि दुख अपने दिल में रखे और बेटे को दुआएं देती रहे। घर पहुंचकर वो फिर से कामों में लग गई। नुदरत से दो तीन बार दवा और राशन के बारे में पूछा तो इसने हमेशा की तरह सरसरी सा जवाब दे दिया कि अम्मा ठीक है, मैं बिलाल से बात कर लूंगी, आप फिक्र ना करें। फिर कोई ना कोई बहाना बनाकर बात बदल देती। रशीदा बेगम हर बार खामोश हो जाती। उन्हें यकीन था कि शायद जाने से पहले बिलाल खुद देख लेगा या शायद नुदरत बता देगी। बिला आखिर वो दिन भी आ गया जब बिलाल और इसकी फैमिली को उम्रे के लिए रवाना होना था। घर में कुछ गहमा गहमी थी। सूटकेस बंद किए जा रहे थे, आखिरी चीजें बैग में रखी जा रही थी। रशीदा बेगम दिल ही दिल में खुश भी थी कि इनका बेटा खुदा के घर जा रहा है, मगर दुख इस बात का था कि वो खुद पीछे रह गई हैं। कितनी ख्वाहिश थी कि वो भी खाना काबा देखें, स्या गुलाब की खुशबू महसूस करें, हिजर असवद को चूमने की हसरत पूरी करें। न जाने कब ये ख्वाहिश दिल में दबी हुई थी, मगर पूरी न हो सकी। रवानगी के वक्त बिलाल माँ के गले लगा। रशीदा बेगम की आंखें नम थी, मगर वो मुस्कुराकर बेटे के सर पर हाथ फेर रही थी, दुआ दे रही थी कि अल्लाह तुम्हें आसानियां दे, तुम्हारी इबादत कबूल करे, तुम्हारा सफर खैर से हो। बिलाल ने भी इनका हाथ थामा, मगर उसे जल्दी थी। गाड़ी बाहर खड़ी थी। वो नम आंखों के साथ खुद को देखती माँ को छोड़कर बाहर निकल गया। दरवाजा बंद होते ही घर में एक सुनसान सी खामोशी फैल गई। रशीदा बेगम ने
ایک لمبی سانس لی اور آہستہ سے چارپائی پر بیٹھ گئی۔ آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ وہ خود کو روکنا چاہتی تھی مگر دل بھر آیا تھا۔ جی چاہ رہا تھا کوئی اپنا پاس ہوتا، کوئی جس کے کندھے پر سر رکھ کر وہ دل کی ساری تھکن اور سارے دکھ بہا دیتی۔ مگر ان کا جیون ساتھی تو برسوں پہلے دنیا سے رخصت ہو گیا تھا۔ اب تو وہ صرف اپنے باقی بچے کچھ دن گن رہی تھی۔ وہ سوچتی رہی کہ بڑھاپا کتنا بے بس کر دیتا ہے اور خواہش دل میں ہی رہ جاتی ہے۔ وہ کتنی چاہت سے کہہ رہی تھی کہ کاغذات بنوا دو، دوا منگوا دو، راشن رکھوا دو، مگر کوئی سننے والا نہ تھا۔ شاید واقعی ان کی قسمت میں عمرہ اور حج کی شہادت نہیں لکھی تھی۔ وہ محرومی کے احساس کے ساتھ گھر کے اندر آ گئی۔ جو راشن گھر میں موجود تھا کچھ دن اس سے نکل گئے مگر پھر راشن ختم ہو گیا۔ رشیدہ بیگم کی طبیعت بھی خراب ہونے لگی تھی کیونکہ کافی دن سے دوائی نہیں لے رہی تھی۔ بہو نے بھی ان کی بات کو کوئی اہمیت نہیں دی تھی۔ پورے 2 دن تک وہ بھوکی رہی مگر بوڑھی جان بھوک کہاں برداشت کر سکتی تھی۔ بھوک کے مارے جب حالات حد سے زیادہ خراب ہونے لگے تو ایک لاٹھی اٹھائی جس کے سہارے چلتے ہوئے ہمسائے کے گھر گئی اور اس سے کھانا مانگا۔ کہنے لگی طبیعت خرابی کی وجہ سے کھانا نہیں بنا سکتی ورنہ گھر میں تو ہر چیز موجود ہے۔ مجھے ابھی کھانا دے دو تاکہ جسم میں کچھ جان آ جائے، میں دوا کھا لوں اور اس کے بعد رات کو اپنا کھانا خود بنا لوں گی۔ ہمسائی بہت اچھی تھی، فوراً بہو کو آواز لگائی تو اس کی بدتمیز بہو فوراً ٹرے میں کھانا رکھ کر لے آئی۔ رشیدہ نے 2 دن بعد پیٹ بھر کر کھانا کھایا، خدا کا شکر ادا کیا۔ ہمسائی نے چائے بنوا لی تو رشیدہ نے چائے بھی پی لی۔ جسم میں جان سی پڑتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ رشیدہ نے اس کا شکریہ ادا کیا اور اپنے گھر کی طرف چل پڑی۔ جب ہمسائی نے آواز لگا کر روک لیا اور کہنے لگی کیا تم اپنے لیے اکیلے کھانا بناتی رہتی ہو؟ جب کبھی طبیعت خراب ہو تو میری طرف آ جایا کرو اور یہیں پر کھانا کھا لیا کرو۔ میرے بہو نے سارا گھر کو سنبھالا ہوا ہے، کھانا بھی بہت اچھا بناتی ہے۔ اگر میں گھر پر نہیں ہوں گی تب بھی یہ تمہیں کھانا دے دیا کرے گی۔ اتنی زیادہ زحمت مت کیا کرو۔ رشیدہ نے اس کا مزید شکریہ ادا کیا اور اپنے گھر میں آ گئی۔ وہ کسی سے بھی کھانا بار بار مانگ کر اپنی عزت نفس کو مجروح نہیں کرنا چاہتی تھی۔ گھر کا خرچ اور اپنی دوائیوں کے پیسے کہاں سے لائے؟ وہ کتنی دیر چارپائی پر پڑی سوچتی رہی۔ پھر اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ دوسرے محلے کے لوگ اسے زیادہ نہیں جانتے تھے اور وہ محلہ بھی یہاں سے قریب پڑتا تھا۔ رکشے کا کرایہ 20 روپے لگتا تھا۔ اگر وہ دوسرے محلے میں جا کر کام مانگ لیتی تو یقیناً اسے کام مل جاتا۔ محلے والوں کی نظروں میں آئے بغیر وہ کسی کے گھر میں کام کرنے لگ جاتی، اپنے لیے روزی روٹی کا بندوبست بھی کر لیتی، اس کے بیٹے کی بدنامی بھی نہ ہوتی۔ یہ بات سوچ کر ہی وہ خوش ہو گئی تھی۔ فوراً گھر کو تالا لگایا اور دوسرے محلے میں چلی گئی۔ وہاں پر 3-4 بنگلوں میں کام مانگا تھا، 2 گھروں میں اسے کام مل گیا۔ رشیدہ روز دوسرے محلے میں آتی اور جاتی تھی۔ کچھ دن تو محلے والے دیکھتے رہے مگر پھر تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر پتہ کیا تو انہیں علم ہوا کہ رشیدہ کوٹھیوں اور بنگلوں پر کام کرتی ہے۔ انہیں بے حد افسوس ہوا تھا مگر رشیدہ کا بھرم رکھنے کی خاطر کسی نے بھی رشیدہ کے سامنے بات نہیں کی تھی۔ وہ لوگ دیکھ رہے تھے کہ ایک بوڑھی عورت اپنا بھرم رکھنے کی خاطر کتنی زیادہ محنت کر رہی ہے۔ وہ اس کا ہرگز بھی دل نہیں توڑنا چاہتے تھے بلکہ اپنے طور پر اس کی مدد بھی کرنا چاہتے تھے۔ ساتھ والی ہمسائی اکثر ہی رشیدہ کے لیے کھانا بھجوا دیتی تھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اتنے بوڑھے وجود کے ساتھ وہ لوگوں کے گھروں میں کام کر کے آتی ہوگی تو یقیناً تھک جاتی ہوگی، کھانا بنانے کی ہمت بھی نہیں ہوتی ہوگی۔ اسی لیے اکثر اس کی بہو رشیدہ کو بلا کر لے جاتی اور کہتی اماں آج میں نے فلاں ڈش بھی بنانی ہے دیسی طریقے سے لیکن مجھے بنانی نہیں آتی، آپ میرے پاس آ کر بیٹھ جائیں، بے شک کوئی کام مت کیجیے گا، بس مجھے بتاتی رہیے گا کہ یہ چیز ایسے ڈالنی ہے اور اتنی اتنی مقدار میں ڈالنی ہے، آپ سے پوچھ کر ڈش بنا لوں گی تو اچھی بن جائے گی۔ آپ کو تو پتہ ہے مجھے شادی سے پہلے کھانا وغیرہ بنانا نہیں آتا تھا، سب کچھ اماں نے ہی سکھایا ہے۔ رشیدہ خوش ہو جاتی، ہمسائی کی بہو کو دعائیں دیتے ہوئے ساتھ چلی جاتی اور اکثر ان کے گھر سے کھانا کھا کر لوٹتی تھی۔ سب کو رشیدہ بیگم پر بہت زیادہ ترس آیا کرتا تھا۔ محلے والے باتیں کرنے لگے تھے
کہ کیسا بدنصیب بیٹا ہے، گھر میں فاقے پڑے ہوئے ہیں، بوڑھی ماں لوگوں سے مانگ مانگ کر گزارا کر رہی ہے، لوگوں کے گھروں میں کام کر رہی ہے، اور بیٹا عمرہ کرنے گیا ہوا ہے۔ ایسی عبادت کو بھی خدا نہ قبول کرے گا۔ کیا فائدہ ایسے عمرے کا جب ماں ہی گھر میں بھوکی ہے؟ اس سے تو اچھا تھا کہ گھر میں راشن ڈلوا دیتا اور اپنی ماں کی خدمت کرتا۔ رشیدہ بیگم جس بنگلے میں کام کرتی تھی وہاں پر کچھ ضروری کام پڑ گیا تو رشیدہ بیگم کو 4-5 دن کے لیے وہیں روک لیا گیا، کیونکہ نئے مالکان رشیدہ بیگم پر بے حد بھروسہ کرنے لگے تھے۔ ان کا ایک جذباتی کنیکشن رشیدہ بیگم کے ساتھ بن چکا تھا۔ یہ ایک بے اولاد جوڑا تھا، میاں بیوی اکیلے اتنے بڑے بنگلے میں رہتے تھے۔ رشیدہ بیگم نے اپنی ہمسائی کو بتایا کہ وہ اپنے بھتیجے کے ہاں جا رہی ہے، کچھ دن وہیں رکے گی اور پھر واپس آ جائے گی۔ اگر اس کے جانے کے بعد بلال آ جائے تو اسے بتا دے۔ ہمسائی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس طرح رشیدہ بیگم اپنے نئے مالکان کے یہاں چلی گئی اور وہیں پر رہنے لگی۔ کچھ دن بعد بلال لوٹ آیا تو اپنی ماں کو گھر میں نہ پا کر پریشان ہو گیا۔ فوراً ہی ہمسائی کے گھر گیا اور کہنے لگا کہ آپ کو پتہ ہے میری اماں کہاں پر ہے؟ تب ہمسائی کہنے لگی، ہاں وہ اپنے بھتیجے کے ہاں کچھ دن رہنے کے لیے گئی ہے۔ گھر میں وہ اکیلی تھی، بیمار تھی اور شاید گھر کا راشن بھی ختم ہو چکا تھا۔ ایک دن میں گھر گئی تو وہ 2 دن کی بھوکی پڑی ہوئی تھی، گھر میں پکانے کے لیے کچھ نہیں تھا، یا شاید بیماری کی وجہ سے نہیں پکا سکتی تھی۔ میں اسے کھانا دے کر چلی آئی تھی اور پھر اس کا خیال بھی رکھتی رہی، مگر ایک دن وہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ وہ اپنے بھتیجے کے ہاں جا رہی ہے اور کچھ دن رہے گی۔ بلال آئے تو اسے بتا دوں۔ اتنی سی بات سن کر بلال مطمئن ہو گیا، کیونکہ وہ شاید بے ہوش ہو چکا تھا۔ اب اس کے دل میں ماں کا احساس نہیں رہا تھا۔ وہ خوشی خوشی اپنے رشتہ داروں سے ملنے ملانے لگا۔ کچھ رشتہ داروں کی اس نے خوب دعوتیں کی اور کچھ رشتہ داروں نے اسے دعوتوں پر بلایا۔ وہ ہر ایک کے لیے تو تحائف لے کر آیا تھا، سب کے گھروں میں جا جا کر انہیں تحفے بانٹنے لگا۔ سارے رشتہ داروں کو اس نے دے دے کر خوش کر دیا تھا۔ ہر ایک کو بتایا کہ میں عمرہ کر کے آیا ہوں اور آپ کے لیے تحفہ لے کر آیا ہوں۔ شاید دنیا دکھاوا کر رہا تھا اور اپنے آپ کو بڑی کوئی چیز سمجھ رہا تھا۔ رشتہ دار سب یہ بات جان چکے تھے کہ رشیدہ بیگم اس کے پیچھے کن حالات سے گزرتی رہی ہیں، لیکن اچھے دن دیکھ کر وہ بھی چپ ہو جاتے تھے۔ منہ پر تو کسی نے بلال کو کچھ نہیں کہا، مگر پیٹھ پیچھے کافی باتیں ہوتی رہیں۔ بلال رشتہ داروں میں تحفے تقسیم کر چکا تو پھر دوستوں کی باری آئی۔ وہ دوستوں کے گھروں میں بھی جا جا کر تحفے پہنچا رہا تھا اور ساتھ ہی انہیں اپنے عمرے کی اطلاع دے رہا تھا۔ کچھ لوگ مبارکباد دیتے اور کچھ اسے اپنے ہاں دعوت پر مدعو کر لیتے اور وہ خوشی سے پھولے نہ سماتا۔ ایک دن وہ اپنے دوست کے ہاں تحفہ دینے اور اسے بتانے گیا کہ وہ عمرہ کر آیا ہے، مگر آگے کا منظر دیکھ کر اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ بلال کا یہ دوست کافی امیر تھا اور باقی لوگوں کی نسبت وہ اس کے لیے اچھا تحفہ لے کر آیا تھا جو اب اسے دینے آیا تھا، مگر یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کی ماں انہی کے گھر میں بیٹھی ہوئی تھی۔ رشیدہ بیگم نے صاف اور اچھے کپڑے پہن رکھے تھے، وہ صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ اس کا دوست اور اس کی بیوی رشیدہ بیگم کے بالکل سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ دونوں نے ان کے ہاتھ تھام رکھے تھے۔ رشیدہ بیگم کے آنکھ سے آنسو بہہ رہے تھے۔ بلال نے آگے بڑھ کر سلام کیا تو رشیدہ بیگم اسے دیکھ کر چونک گئی۔ انہیں لگا کہ شاید بلال انہیں لینے آیا ہے، مگر اس نے اپنے دوست کو تحفہ دیا اور کہنے لگا، اماں آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ بلال کے منہ سے اماں لفظ سن کر دوست نے ملامت بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، تمہیں شرم آنی چاہیے، خود عمرے پر چلے گئے ہو، لیکن تمہاری ماں لوگوں کے گھروں میں کام کر کے گزارا کر رہی ہے۔ عمرہ ایک عبادت ہے اور میں اس کے بارے میں کچھ کہنا نہیں چاہتا، مگر انسان کو پہلے اپنے گھر کے فرائض پورے کرنے چاہیے اور اس کے بعد حج اور عمرے کے لیے جانا چاہیے۔ بلال پر اپنے دوست کی بات سن کر جیسے گھڑوں پانی پڑ گیا۔ وہ رشیدہ بیگم سے کہنے لگا، ایسی بھی کیا مجبوریاں پڑی تھی کہ آپ لوگوں کے گھروں میں کام کرنے لگی؟ رشیدہ بیگم نے خفگی سے کہا کہ گھر میں راشن نہیں تھا، دوا کے پیسے ختم ہو چکے تھے۔ میں نے کتنی بار نادرا کو کہا تھا کہ تم سے کہہ کر دلوا دے، مگر اس نے میری بات نہیں سنی، اور تمہارے پاس تو فرصت ہی نہیں ہوتی تھی کہ چند لمحے میرے ساتھ گزار لو۔ میں تمہیں کیا بتاتی؟
بلال مزید شرمندہ ہو گیا، کہنے لگا اماں چلیں، آپ گھر چلیں، میں آ گیا ہوں، ہر طرح سے آپ کا خیال رکھوں گا۔ مگر رشیدہ بیگم نے انکار کر دیا اور کہنے لگی آج کے بعد میں انہی کے ساتھ رہوں گی، کیونکہ انہوں نے مجھے تم سے بڑھ کر پیار دیا ہے۔ آج سے یہی میرا بیٹا اور بہو ہے، اور یہ لوگ مجھے عمرہ بھی کروا رہے ہیں۔ جس شہادت سے مجھے تم نے محروم رکھا، وہ شہادت مجھے ان کے صدقے نصیب ہو رہی ہے۔ میں انہیں چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی۔ بلال شرمندگی سے واپس چلا آیا، جبکہ رشیدہ بیگم نے خدا کا شکر ادا کیا جس نے اسے دنیا میں بے سہارا نہیں چھوڑا۔